يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. جو شخص ہو ارادہ رکھتا دنیاوی زندگی کا وزینتہا اور اس کی رونق کا نوفے الیہم اعمالہم پورا دیتے ہیں ہم طرف ان کے اعمال ان کے یعنی جزائے اعمال فیہا اس دنیا میں وہم فیہا اور وہ دنیا میں فیہا بیچ اس کے یعنی دنیا میں لا یبخسون نہیں کمی کیے جاتے اولئک الذین لیس لہم فی الآخرہ یہی لوگ ہیں نہیں واسطے ان کے آخرت میں الا النار مگر آگ. اس سے پہلے رکوع میں مشرک انسان پر زجر وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ اور اس کے بعد اہل ایمان ان کے لیے خوشخبری إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ یہ دعوی ثالث تیسرا دعویٰ سورت کا ابلاغ دعوت اور قرآن کریم کی تبلیغ فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَى میں بیان ہوا اَمْ يَقُولُونَ سے شکوے کا بیان تھا اور قُلْ فَعَتُوا بِعَشْرِ صُوَرٍ جواب شکوہ من کانا یرید الحیات الدنیا یہ زجر ما تخویف اخروی من کانا یرید الحیات الدنیا جو شخص ارادہ کرتا ہو دنیاوی زندگی کا اس سے کون مراد ہیں من کان یرید الحیات الدنیا تین اقوال ہیں ایک قول یہ ہے کہ یہ کافر اور مشرک انسان مراد ہے جیسے سیاق میں بھی اس کا تذکرہ تھا اور کافر اور مشرک آخرت کا منکر ہے اس کا متمع نظر اور مقصود دنیا کا کر و فر اور دنیا کی زیب و زینت ہے تو اس کا مقصود ہی یہ ہے ہم اور غم ہی دنیا ہے. دوسرا قول یہ ہے کہ اس سے مراد منافقین ہیں من کانا یرید الحیات الدنیا سے. تیسرا قول یہ ہے کہ اس سے مراد ریاکار لوگ ہیں اور
ریاکاری کے مرتکب. تو من کانا یہ آیت عام ہے، اس سے مراد کافر اور مشرق بھی ہو سکتے ہیں، منافق بھی ہو سکتے ہیں اور ریاکار بھی ہو سکتے ہیں، اور یہ تینوں تعبیریں مفسرین نے اختیار کی. البتہ اس میں لیس لہم فی الآخرت الا النار، اس کے مطلب میں تھوڑا سا فرق بن جائے گا. اگر مومن ریاکار ہو تو مطلب میں فرق بنے گا، ورنہ آیت عام ہے. من کان یرید الحیات الدنیا، علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے یہاں پر عبارت لکھی من کانت الدنیا ہمہ و نیتہ، جس آدمی کا دنیا مقصد بن جائے اور اس کی طلب اور نیت بن جائے، جازاہ اللہ بحسناتہ فی الدنیا ثم یفضی الی الآخرۃ ولیس لہ حسنا، کہ جس آدمی کا مقصد دنیا ہی ہے اور نیت بھی یہ ہے، تو اللہ تعالی اس کو دنیا میں ہی اس کی نیکیوں کا بدلہ دے دیتے ہیں، اور آخرت میں جائے گا تو اس کے لیے کوئی نیکی نہیں ہوگی، دنیا کے اندر ہی اس کا مجازات اور بدلہ ہو جائے گا. اس پر سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 18-19-20 یہ نکالیں ذرا. من کان یرید العاجلتا، جو شخص ہو ارادہ کرتا العاجلہ دنیا کا، العاجلہ سے مراد دنیا، اجلنا له فیہا، جو ارادہ کرتا ہے نقد کا کہ نقدی فی الفور ملے، مراد دنیا ہے، تو ہم جلدی دے دیتے ہیں اس کو، فیہا ما نشاء او جو چاہیں ہم. یہ بھی ضروری نہیں کہ دنیا میں سب مل جائے، یہ بھی اللہ تعالی کی مشیت پر موقوف ہے. ما نشاء او لمن نوری، جس کے لیے چاہیں جتنا چاہیں. یہ قید موجود ہے. ثم جعلنا له جہنم یصلاها، پھر ہم نے بنائی اس کے لیے جہنم جس میں داخل ہوگا، اور آگے فرمایا ومن اراد الآخرۃ وسعى لها سعیها، اور جس آدمی نے ارادہ کیا آخرت کا اور محنت بھی کی اس آخرت کے لیے، ارادہ بھی صرف ارادہ کافی نہیں، سعالہ سعیہا اور محنت کی اس آخرت کے لیے، اور محنت بھی سعیہا اس آخرت کی محنت، وہوا مؤمنن بشرطے کے مؤمن ہو، ہوا مؤمنن اس حال میں کہ وہ مؤمن ہو، حال قید اور شرط ہوتا ہے، فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا، یہ لوگ ہیں جن کی محنت بار آور ہوئی، كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا، جن کی محنت کی قدر کی گئی ہے اور جن کی سعی مشکور قدر کی ہوئی ہے. تو فرمایا یہاں پر آیت تفصیلی ہے،
جہاں قرآن کریم کا ضابطہ ہے کہ ہر مضمون میں ایک مقام پر تفصیلی بیان ہوگا اور باقی جگہ پہ اس کی طرف اشارہ ہوگا، تو اس باب میں یہ آیت پوری تفصیل کے ساتھ اور پوری مفصل آیت ہے سورہ بنی اسرائیل کی، یہ آیت نمبر 18 سے 20 تک یہ پورا مضمون بیان ہو گیا۔ تو اسی طرح اب دوسرے مقام پہ اشارات ہیں، سورہ شورا میں بھی آیت نمبر 20، وہاں پر بھی یہی مضمون مذکور ہوا۔ تو من کانا یرید الحیات الدنیا، جو شخص چاہتا ہو اپنے اعمال خیر سے دنیاوی زندگی وزینتہا اور اس کی رونق مثلا شہرت، نیک نامی اور ظاہری عزت جاہ وغیرہ چاہتا ہو، نوفے پورا پورا دیتے ہیں ہم، الیہم ان کی طرف، یعنی پورا پھیرتے ہیں ان کی طرف، ان کے اعمال مراد اعمال کی جزا ہے اس دنیا میں، لیکن دو شرطوں کے ساتھ، نوفے الیہم اعمالہم فیہا، دو شرطوں کے ساتھ۔ وہ دو شرطیں کہاں ہیں؟ وہ سورہ بنی اسرائیل میں کہ ما نشاء لمن نورید، ما نشاء لمن نورید، اور وہ دو شرطیں یہاں ملحوظ ہوں گی، نوفے الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون، اور وہ اس دنیا میں کمی نہیں کیے جائیں گے، اور یہ لوگ ہیں جو ثمرہ اخرویہ ہے طالبین دنیا کے لیے، الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار وحبط ما صنعوا فیہا، اور برباد ہو گئے ما صنعوا ناکارا ثابت ہوں گے، ما صنعوا جو کیے تھے انہوں نے، فیہا دنیا میں، یعنی نیک اعمال جو دنیا میں اعمال نیک کیے وہ سب کے سب آخرت میں ناکارا ہوں گے، ان کا کوئی ثواب نہیں ملے گا۔ باطلن کا معنی جہاں مفسرین نے کیا زائعن، زائع ہو جائے گا، ما کانو یا ملول، جو کرتے رہتے ہیں یہ واقعے میں اب بھی بے اثر ہوں گے مگر صورت موجود ہیں، حقیقت میں تو دنیا کے اندر بھی ان کے اعمال برباد ہیں، لیکن یہ بربادی ظاہر ہوگی قیامت کے دن، اب بھی صرف صورت اعمال کی موجود ہے لیکن اس کی حقیقت موجود نہیں، تو صرف نقل موجود ہے۔ وَبَاطِلُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ أَفَمَن كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ، یہ چوتھا دعویٰ ہے، سورہ ہود کا چوتھا دعویٰ، أَفَمَن كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّن رَّبِّهِ، اس آیت کو ذرا سمجھنا ہے، أَفَمَن كَانَ آیا وہ شخص جو ہو اوپر بینہ کے من رب ہی اپنے رب کی طرف سے، ویتلو ہو اور لاحق ہوتا ہو اس کو، یتبعہ لاحق ہوتا ہو اس کو، شاہد من ہو من اللہ تعالی کی طرف سے، ومن قبل ہی کتاب موسیٰ، اور اس سے پہلے کتاب موسیٰ کی، امامن و رحمتن قدوتن
اماما قدوتن قدوہ قائد امام الامام ما یؤتم به اس کی اقتداء کی جائے برحمتن اور رحمت اولئک وہی لوگ ہیں یؤمنون به ایمان لاتے ہیں به ساتھ اس کے ومن یکفر به من الاحزاب اور جو شخص یکفر به انکار کرے گا ساتھ اس کے جماعتوں سے من الاحزاب سب فرقوں سے فنارو موعده بس آج اس کا وعدہ ہے فلا تک فی مریت بس نہ ہونا بھی شک کے من ہو اس سے انہ الحق من ربے کا بے شک وہ حق ہے تیرے رب کی طرف سے بلاکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن اکثر لوگ لا یؤمنون نہیں ایمان رکھتے لا یؤمنون ایمان نہیں رکھتے یعنی ضد سے نہیں مانتے مسئلہ بالکل واضح ہے اور ضد کی وجہ سے نہیں مانتے اب ذرا دیکھو یہاں پر آفا من کان علا بینت تقابل لا یستوی الامران اف من کانا لا یستوی الامران جہاں تقابل ہے کہ دو امر ہیں دو فریق ہیں ان دو فریقوں کو دیکھو ایک مشرک ہے مشرک کے پاس دلیل نہیں نہ عقلی دلیل نہ نقلی دلیل نہ دلیل بھئی مشرک کے پاس تینوں ادلہ میں سے الادلہ العقلیہ ہوں تب بھی مشرک کا دامن خالی الادلہ النقلیہ ہوں تب بھی مشرک کا دامن خالی الادلہ الوعیہ ہوں تب بھی مشرک کا دامن خالی اور اس کے مقابلہ بھی موحد اور داعی توحید اس کے پاس تینوں دلیلیں ہیں دلائل عقلیہ بھی دلائل نقلیہ بھی دلائل وحیہ بھی تو دلائل تین قسم کے ہوتے ہیں عقلی دلیل نقلی دلیل اور وحی کی دلیل یہ تین قسم کی اب ذرا سمجھنا ہے کہ علا بینہ تن سے مراد دلیل عقلی ہے علا بینہ تن سے مراد دلیل عقلی شاہدن سے مراد دلیل وحی اور من قبل ہی کتاب موسیٰ سے مراد دلیل نقلی دلیل نقلی کتاب موسیٰ تورات سے دلیل نقلی اب افا من کان علی بینت آیا وہ شخص جو ہو اوپر بینت برہان و بیان برہان اور بیان پر برہان اور واضح دلیل پر اس بینہ کا معنی یہی ہے دلیل عقلی یا دلیل فطری دلیل عقلی اور دلیل فطری اس پر مفسرین حضرات لائے ہیں وہ حدیث بھی کہ کل مولود یولد علی فطرت الاسلام ہر بچہ فطرت توحید پہ پیدا ہوتا ہے جو بچہ بھی پیدا ہو وہ موحد ہوتا ہے اور فطرت توحید پر اس لیے میں کہا کرتا ہوں کہ جتنے بچے ہیں وہ فطرتن اشاعت التوحید کی ہیں فطرت ان کی توحید والی ہے آگے ماحول حجاب بنتا ہے اور حجاب رسم جس کو حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ حجاب رسم سے تعبیر کرتے ہیں اس کو حدیث میں فرمایا گیا ابواہ یحبدانہ اور ینصرانہ
آگے اس کو ماحول بدلتا ہے. تو یہاں پر بینہ فطرت، فطرت اور عقل کی دلیل. اسی طرح قرآن کریم میں بھی اس کا مصداق موجود ہے. یہ سورۃ الروم نکالیں آیت نمبر 30، سورۃ الروم آیت نمبر 30، فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا پس قائم رکھ چہرہ اپنا لِلدِّينِ واسطے دین کے حَنِيفًا یکسو ہو کر حَنِيفًا یکسو ہو کر حَنِيفًا کا معنی یکسو ایک طرف ہونے والا یکسو. اس کا حضرت شیخ القرآن رحمہ اللہ معنی کرتے ہیں ہر باطل پہ رد کرنے والا. حنیفہ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہ، فطرت اللہ الزمو، فطرت اللہ لازم پکڑو اللہ کی فطرت کو، التی فطر الناس علیہ وہ فطرت جس پہ اللہ نے لوگوں کو پیدا کیا. لا تبدیل لخلق اللہ، نہیں کوئی تبدیلی. مطلب کیا ہے لا تبدیل؟ یہ خبر بمعنی انشاء ہے، نہ بدلو، تبدیل نہ کرو اللہ کی خلق اور وہ فطرت والے مسئلہ کو. ذالک الدین القیم ولکن اکثر الناس لا یعلمون، یہی دین قیم ہے، مضبوط دین ہے. اور سورہ یوسف کی وہ آیت بھی ساتھ ملا لو، امر اللہ تعبدوا الا ایاہ ذالک الدین القیم، یہ ہے مضبوط دین. ذالک الدین القیم، یہاں پر بھی ذالک الدین القیم. تو مسئلہ توحید یہ فطرت والا مسئلہ ہے، فطرتی مسئلہ. اس لیے آپ نے دیکھا کہ مشرکین عرب جب کشتیوں میں سوار ہوتے اور کشتی بھمر میں پھنس جاتی تو دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، یونس میں پڑھ چکے ہیں، اس وقت صرف اللہ کو پکارتے. تو اس کو کہتے ہیں العود الی الفطرہ، جب اسباب ختم ہو گئے اب فطرت کی طرف رجوع ہوتا اور خالصتاً پکارتے یا حیو یا قیوم، دعوا اللہ مخلصین لہ الدین. یہ فطرت کی طرف رجوع اور عود ہوتا. تو یہ مسئلہ توحید اور خالص اللہ کی پکار والا مسئلہ یہ فطرت والا مسئلہ ہے. جو آدمی غیر اللہ کو پکارتا ہے حاجت روا، مشکل کشا، سمیع بصیر سمجھ کر، چاہے وہ پیغمبر کو پکارے، چاہے ولی کو پکارے، چاہے حضرت علی کو پکارے، تو وہ بد فطرت بھی ہے، اس کی فطرت بدل چکی ہے. اور جو مشرک ہوتا ہے وہ بد فطرت ہوتا ہے، پہلے اس کی فطرت ختم ہوتی ہے اور جب فطرت بد بنتی ہے ختم ہوتی ہے تو وہ شرک کرتا ہے. اب یہ عجب بات ہے کہ یہ جو مسئلہ توحید ہے اس کو یہ فطرت پر بھی ہے اور یہی چیز عقل کے بھی مطابق ہے. الا بینات من ربہ، جو شخص اپنے رب کی طرف سے واضح برہان پر، واضح دلیل پر اور واضح حجت پر ہو. تو میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ اس سے مراد فطرت اور عقل ہے، عقلی دلیل، فطرت کی دلیل. میں رب ہی ایک طرف عقلی دلیل ہے، فطرت کی دلیل ہے، اور اس کے مقابلے میں
مشرک کے پاس کوئی عقلی دلیل ہے؟ نہیں. مشرک کے پاس کیا دلیل ہے؟ چونکہ چنانچہ. اس کے پاس کون سی عقلی دلیل ہے؟ کوئی دلیل نہیں, نری اندھی تکلیف. مشرک کی دلیل چاہیے, اس کے دلائل چاہیے ہوتی ہیں. جب آتا ہے سب سے بزری دلیل, وجدنا علیہ آباءنا, یہ سب سے بزری دلیل ہے. اکابر, اکابر فلاں اکابر, اور یہ قوم نوح کے مشرکوں نے پیش کیا. آج تک مشرک کے پاس کوئی عقل کی دلیل نہیں, بس صرف وہ جب پیش کرے گا تو ہمارے باپ دادا, پیو دادا, بڑ بڑیرے, استاد فلانا, بس یہ دلیلیں. یا پیش کرے گا القیاسات الفاسدہ, فاسدہ قیاسات, شٹلیات, اور جس کا عقل کے ساتھ کوئی بھی تعلق نہیں ہوگا وہی پیش کرے گا. چونکہ چنانچہ, اور کوئی دلیل نہیں. یا وہ پیش کرے گا اقوال کول کٹورے. پہلے بھی مشرک کے پاس دلیل نہیں تھی, اور آج مشرکین کو دیکھو ان کے پاس دلیل کیا. ہر فرقہ مجھے کہتا ہے میرے بڑے یوں کہہ گئے. بھائی بڑے تو ہر فرقے کے ہیں, اکابر یہودیوں کے بھی ہیں, عیسائیوں کے بھی ہیں, روافض کے بھی ہیں, رضاخانیوں کے بھی ہیں, للڑوں کے بھی ہیں, اور سب کے اکابر ہیں. اب پھر میں یار حق کیا ہوگا, ہر فرقہ کہتے ہیں میرے اکابر نے یوں کیا. یہ شرن کوئی دلیل نہیں. اکابر جو اہل حق کے, ان کا احترام کرنا ضروری ہے, ان کا ادب کرنا ضروری ہے. ان کی شان میں بد زبانی یہ خطرناک ہے. لیکن بڑے سے بڑے اکابر ہوں, اکابر کوئی شرعی دلیل نہیں. شرعی دلیل کتاب اللہ اور سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے حضرت امام قرطبی رحمت اللہ علیہ اور حضرت عبداللہ ابن مبارک کے وہ الفاظ ملتے جلتے ہیں, فرماتے ہیں کہ الدین لا یعرف بالرجال والرجال یعرف بالدین. دین رجال سے, بزرگوں سے نہیں پہچانا جائے گا. جیسے لوگ کہتے ہیں جی فلانے کا بھی یہ مسئلہ ہے, فلانے کا بھی یہ نظریہ ہے, تو اس سے دین کی پہچان نہیں ہوگی. والرجال یعرف بالدین, اور جو رجال ہیں یہ دین سے پہچانے جائیں گے. اگر وہ بزرگ کتاب و سنت کے مطابق ہے تو وہ بزرگ ہے, اور اگر بزرگ کتاب و سنت کے مطابق نہیں تو وہ بزرگ نہیں ہے, وہ گرگ ہے. گرگ اور بزرگ میں فرق کرنا چاہیے. تو بہرحال یہ بات ذرا ذہن میں رکھ لو. افمن کان علی بینۃ بیان برہان علامہ نصفی, جو آپ کے کنز الدقائق کا مصنف ہے, اس کی اور بھی بڑی کتابیں ہیں, بہت ڈیر زبردست عالم ہے, بہت زبردست عالم. اس کی تفسیر ہے مدارک. اللہ تعالی ہمارے وفاق المدارس کے بزرگوں کو توفیق دے دے, آمین. وہ مدارک کو بھی بطور نصاب کے داخل کریں. انہوں نے جلالین کو داخل کیا ہوا ہے, حالانکہ مدارک زبردست تفسیر ہے, بہترین تفسیر علامہ نصفی کی, اور دیوبند کے نصاب میں یہ داخل رہی ہے تفسیر مدارک. لیکن یہ جو وفاق کا نصاب متعین کرنے والے ہیں, میرا خیال تو یہ ہے کہ یہ خود کتابیں نہیں پڑھے. اگر یہ کتابیں پڑھے ہوتے تو کتابوں کا کوئی صحیح انتخاب کرتے. تو یہ بھی باروں بار اکابر بنے ہوئے ہیں اور پورے طالب علموں کا ستیہ ناس کر دیا. موجودہ وفاقی نصاب پڑھ کر کوئی عالم نہیں بن سکتا.
یہ بات ذہن میں رکھ لو، جو وفاق کا موجودہ یہ نصاب ہے یہ پڑھ کے کوئی عالم نہیں بن سکتا۔ تو یہ بھی ایک میں سمجھتا ہوں سازش ہے کہ وفاق کے بزرگ اکابر ان کو یا مجبور کیا گیا یا کوئی اور سازش ہے۔ بہرحال یہ جو نصاب ہمارے پاس موجود ہے اس کو پڑھ کے کوئی عالم نہیں بنے گا اور عالم بن بھی نہیں سکتا۔ انہوں نے جو رگڑا لگا رکھا ہے، جو کام کی چیزیں ہیں وہ نکال دی۔ شرح جامی البرفواد سے شروع ہو رہی ہے، بہت اچھے ہیں۔ مطلب ان کا یہ ہے کہ کوئی عالم نہ بنے، سارے نصاب ایسے بنا دیجیے، اور بھی جتنی کام کی کتابیں تھیں وہ ساری نکال دی، جلالین پہ سب ڈٹے، اور مدارک بہترین، بہترین کا یہ معنی نہیں ہوتا کہ تفسیروں میں بعض ضعیف باتیں بھی ہوتی ہیں، ضعیف اقوال قیل قال ابھی میں ذکر کروں گا، لیکن مقصد یہ ہے کہ قرآن کریم کے حل میں بہت مدارک والا زبردست چلتا ہے۔ تو یہاں پر صاحب مدارک نے لکھا ہوبا دلیل العقل، علامہ نصف ہی کہتے ہیں بینہ سے مراد دلیل عقلی، دلیل العقل اور راضی ابن کثیر روح المعانی یہ لکھتے ہیں یہ دلیل فطری ہے، تو ملتی جلتی بات ہے۔ ہوا دلیل العقل مدارک مر رب ہی، اپنے رب کی طرف سے، و یتلو ہو شاہد، یتلو کے دو معنی آتی ہیں، ایک تلا یتلو تلاوتن، اس کا معنی ہوتا ہے پڑھنا، اور یہ معلوم معنی ہے تلا یتلو تلاوتن قرات کرنا پڑھنا، اور ایک ہوتا ہے تلا یتلو تلون سے، اور تلون کا معنی ہوتا ہے پیچھے چلنا، پیچھے چلنا، یت یتلو بمانا یت با او، یتلو ہو یت با او ہو، اس کے پیچھے پیچھے آنا، لاحق ہونا، پیچھے چلنا۔ تو یہاں یتلو کا معنی پیچھے آنا، پیچھے چلنا، اس لیے علامہ ابن عطیہ رحمہ اللہ اور علامہ اندلسی نے البحر المحیط میں یتلو ہو یتبعہو کے معنی میں لیا کہ اس کے پیچھے آئے، یتبو ہو شاہدن، شاہدن شاہد ہو، ایک آدمی عقلی دلیل پر ہے اور ساتھ وحی کی دلیل بھی ہے، اس عقلی دلیل کے ساتھ وحی کی دلیل بھی ہے، شاہدن، شاہدن سے مراد کیا ہے؟ یہاں آپ کو بہت سارے کیلا کیلا ملیں گے، ایک ضابطہ ذہن میں رکھ لیں کہ مفسرین، مفسرین کرام کی عادت ہے کہ ہر محتمل قول آپ کو مل جائے گا تفسیروں میں، کہ کہیں کوئی گنجائش بن سکتی ہو وہ کیلا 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 کا باب بسیے، اس لیے تفسیریں دیکھنے کے لیے اس کیلا کا کوئی فیصل بھی ہونا چاہیے، جو صحیح قول ہے اس کی پہچان بھی ہونی چاہیے۔ بسا اوقات تو اختلاف تعبیر ہوتا ہے کیلا میں، لیکن کبھی اختلاف حقیقی بھی بن جاتا ہے۔ اب یہاں سے شاہدن سے مراد کیا ہے؟ ایک قول آ گیا کہ شاہدن سے مراد حضرت علی ہے، یہ قول آیا، آیا شیعوں کی طرف سے، تو ہمارے اہل سنت مفسرین نے بھی یہاں پر یہ لکھا اور پھر اس پہ تفریعات، مدری اگر آپ دیکھیں گے وہ پورے جو سلسلے
چلائے جاتی ہیں جہاں سے مظہری نے اس قول پہ سلسلے چلائے کہ شاہد ان سے مراد علی ہے. بعض نے پھر مقابلہ کیا, انہوں نے کہا شاہد سے مراد ابو بکر صدیق ہے, یوں کہہ دیا. اور خود حضرت علی سے جو روایت آئی, اگرچہ سندن جو تفسیری روایات ہوتی ہیں اکثر بے سند, اور جہاں سند کی تحقیق ضروری ہے, تاریخ تفسیری روایات میں ہر قسم کا رتب و یابس جمع ہوتا ہے, وہاں پر وہ بھی قول آیا کہ شاہد سے مراد لسان محمد, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان. یہ خیر اس کو حل کیا مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ نے. یہ سب اقوال ہوتے رہے. آج جتنے لوگ ترجمہ پڑھا رہی ہیں کچھ وہ ہیں جو قدردانی وہ نام لیتی ہے, جہاں بھی پھنستے ہیں تو وہاں پر قرآن کا حل کوئی نہیں پیش کر سکتا. یہ کراچی میں بھی بعض بیٹھے ہیں, بوڑھے بھی بعض نوجوان بھی ترجمے پڑھاتے, لیکن ظلم یہ کرتی ہے کہ مال سب ہمارا مسروقہ استعمال کرتی ہے, سارا ہم سے چوری کرتی ہیں, اور خود امام راضی سے بھی بڑا مفسر اپنے آپ کو کہلاتی ہیں, اور جہاں پھنستے ہیں تو پھر ہمارے حضرات کی تفسیر بھی لیتی ہیں اور چپ کر کے ساتھ تدریس بھی کرتی ہیں. اور کراچی میں میں نے یہ دیکھا بڑے بڑے علماء ہیں, بعض تو بڑے اچھے ہیں لیکن بعض بڑے بدماش ہیں جی, وہ اب بیان کرتے ہیں سب ہمارے والی باتیں, ہماری کیسٹیں بھی لے گئے سی ڈیاں سن سن کر, اور جہاں قرآن پاک کا ترجمہ کرنا ہو تو باتیں ہماری کرتی ہیں. یہ ہمارے لیے فائدہ ہے, انشاءاللہ کوئی تو ان میں مسلمان بھی ہوگا اور وہ سنیں گے تو ہمیں ثواب ملے گا, ہم اس پہ خوش ہیں. لیکن ظلم یہ کرتی ہیں کہ وہاں اب ان طالب علموں بیچاروں کو تو پتہ نہیں ہوتا, وہاں بیٹھ کے کہتے ہیں میری تحقیق, تیرے فرشتوں کو بھی نہیں پتا تیری تحقیق ادھر ہے. تو یہ پورا ماحول بنا ہوا ہے, کیسٹیں ادھر سے سنی, مواد ادھر سے اکٹھا کیا, اور پھر کیسٹیں سن سن کر ترجمہ پڑھا کے پھر کہتے ہیں میرے جیسا مفسر کوئی نہیں. یہ کمال تھا مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ کا, اور ہمارے حضرت شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان اور حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طاہر پنپیری رحمہم اللہ, ان حضرات نے پوری زندگی قرآن پہ محنت کی ہے, پوری زندگی. جب یہ دوسرے حضرات منطق میں پڑے ہوئے تھے اور صغروں کبروں میں, اور منطق اور میبوزی کا ان کو حیولہ نہیں مل رہا تھا, ساری زندگیاں گزار دی, تو ہمارے یہ شیوخ پوری زندگیاں قرآن کے لیے وقف کی, اور قرآن کریم کے لیے زندگی وقف ہو تو قرآن سمجھ آتا ہے, جو اس کی گہرائی ہے گیرائی ہے. تو اس لیے اللہ کے فضل سے ہمیں اس بات پہ ناز ہے کہ آج دشمن بھی قرآن فہمی کے معاملہ میں وہ اشاعت التوحید کے اکابرین کا وہ خوشہ چین ہے اور ان کا ہی محتاج ہے, اگرچہ تدلیس کا شکار ہو جاتی ہے لیکن بات یہی ہے. اب دیکھنا ہے, حضرت فرماتی ہیں کہ یہاں شاہدن سے مراد القرآن ہے, شاہدن سے مراد کیا ہے القرآن, بینہ دلیل عقلی شاہد القرآن. اب حضرت کا یہ ماخذ تفسیروں میں بھی موجود ہے, لیکن بات ہوتی ہے کیل کیل سے ایک قول کا حتمن لینا
اور متعین کرنا، اب معنی بن جائے گا کہ دلیل عقلی پر بھی ہو اور دلیل وحی پر بھی ہو، دلیل عقلی پر بھی ہو، دلیل وحی پر بھی ہو، شاہد ان، یہ دلیل وحی ہے، قرآن، امام رازی اور دیگر نے لکھا مطلق وحی، لیکن یہاں مراد کیا حضرت نے، شاہدن، شاہدن من ہو، شاہدن من اللہ، یعنی قرآن، تو قرآن سے مراد کیا ہے، دلیل وحی، دلیل وحی، ہاں دلیل وحی سے مراد قرآن، و من قبل ہی، اب یہ پوری آیت حل ہو گئی، و من قبل ہی، اور من قبل القرآن، اس شاہد سے پہلے، یعنی قرآن سے پہلے، کتاب موسیٰ، کتاب موسیٰ یعنی تورات، کتاب موسیٰ التورات، امام و رحمہ، امام اور رحمت، امام ازروِ علم کے، علم کے لحاظ سے قدوہ، امام و رحمتن اور رحمت، قرآن سے پہلے سب کتب میں افضل کتاب تورات ہے، قرآن سے پہلے یعنی نزول قرآن سے پہلے افضل الکتب التورات، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بھی اصل کتاب تورات ہے، جو انجیل ہے یہ تورات کا تتمہ ہے، اور انجیل اصل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو کتاب ہے وہ تورات تھی، اور جو انجیل ہے یہ انجیل اس کا تتمہ تھی، اور اس کی تحریفات جو آل علماء یہود نے تحریفات کی ان کا ازالہ تھی، یہی وجہ ہے کہ سارے یہودی حضرت عیسیٰ کے مخالف بن گئے، سب یہودی، کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے تعلیمات دے تورات میں تحریفات کی، بدعات شامل کی، کئی بدعات، جب حضرت عیسیٰ نے اصل تورات کے مضامین کو بیان کیا اور ان کی بدعات پہ رد کیا تو سارے مولوی مخالف ہو گئے، اس لیے یاد رکھنا آج بھی یہی ہو رہا ہے کہ حضرت، ہاں یہ یہودیوں کے پاس کون سی کتاب تھی، تورات، یہودیوں کے پاس کون سی کتاب تھی، تورات، اور حضرت عیسیٰ نے بھی کیا بیان کیا، تورات، پہلے انبیاء نے بھی بیان کیا تورات، ہزاروں انبیاء نے تورات بیان کی، لیکن جب بھی کوئی نبی آتا، وہ سورہ بقرہ میں آیا ہے، جب بھی نبی آتا، بما لا تہوا انفسو، تو جب، تو اب سوال یہ ہے کہ ان کے پاس بھی تو تورات تھی اور نبی بھی تورات بیان کرنے کے لیے آتے، تو بما لا تہوا کا کیا ماننا، تو یہی مسئلہ ہے کہ ان لوگوں نے بدعات شامل کی، تحریفات کر رکھی تھی، اور پیغمبر آتا اصلاح کے لیے، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے جو حملۃ العلم ہوں گے ان کا کام یہی ہوگا، احیاء السنہ، الذین یحیون سنتی، وہ میری سنت کا احیاء کریں گے اور وہ نفی کریں گے تحریف الغالیوں کی، تحریف کی، انتحال المبتلی، اہل باطل کے انتحال اور ان کی غلط نسبتوں کی، اور جو غلط نسبت انتحال یہی ہے، غلط منسوب نسبتیں کرنا، فلانے کا بھی یہ نظریہ، فلانے کا بھی یہ، اکابر کا یہ، فلانے کا یہ انتحال اہل باطل کا، وہ یہ، اس لیے جب بھی اصلی دین پیش کیا جائے گا، آج لوگ ہمارے کیوں مخالف ہیں، صرف اس لیے کہ
ہم پیش کر رہے ہیں وہ چیز اصل ہے کتاب اور سنت، کتاب و سنت، اور کتاب و سنت کے بیان میں اللہ کے فضل سے اہل حق طائف منصورہ اشاعت التوحید و سنہ، اس کے علاوہ نام لوگ لیتے ہیں، غیر مقلد بھی نام لیتے ہیں قرآن حدیث کا، لیکن وہ نہ قرآن پر تو ان کا ایمان ہی نہیں، اور حدیث بھی اپنا کشیدہ مطلب کو کہتے ہیں قال رسول اللہ، اور حدیث ان کے سامنے پیش کرو تو بھاگتے ہیں، حدیث نہیں مانتے، اپنا مزعومہ اور اپنا استنباطی چیزوں کو اس پہ وہ بول دیتے ہیں قال رسول اللہ. تو خیر میں عرض کر رہا ہوں کہ اصل کتاب تورات تھی، حضرت عیسیٰ کی کتاب بھی تورات تھی، انجیل بطور تتمہ کی آئی، اور یہودی مخالف ہو گئے اس لیے کہ حضرت عیسیٰ نے ان کی مخترعہ بدعات پہ رد کیا، اور یہ ہمیشہ رہے گا، آج بھی ہو رہا ہے بعد میں بھی، کہ جو اصل دین کو پیش کرے گا اور بدعات کا رد کرے گا لوگ اس کے اسی طرح مخالف ہوں گے جیسے انبیاء کے مخالف ہوئے. امام و رحمہ، امامن معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کی کتاب بھی امام ہوتی ہے. تورات کیا تھی؟ قرآن امام نہیں ہے، کتاب اللہ وہ کیا حیثیت رکھتی ہے؟ امام و رحمہ، امام بمعنی قدوہ، قدوہ رہنما، رہبر و رحمتن اور رحمت، اولئک یؤمنون بہ، وہی لوگ ہیں یؤمنون بہ، ایمان لاتے ہیں بہ، بہ سے مراد بالقرآن، یہ ضمیر کا مرجع بالقرآن، ایمان لاتے ہیں قرآن کے ساتھ. وَمَن يَكْفُرْ بِهِ، اور جو شخص انکار کرے بِهِ، یہاں بھی ہی کا مرجع القرآن، اور جو کفر کرے، مَن يَكْفُرْ بِالْقُرْآن، مَن يَكْفُرْ بِهِ، مَن يَكْفُرْ بِالْقُرْآن، جو آدمی کفر کرے قرآن کے ساتھ، من الاحزاب، سب فرقوں سے، من الاحزاب، سب فرقوں سے. اب ذرا سمجھو، پہلی آیت میں نے کہا تقابل ہے، آفا من کانا علی بینۃ، بینۃ سے مراد دلیل عقلی، من ربہ، اپنے رب کی طرف سے، اور ساتھ ہو، یتبعہ، اس کے پیچھے آئے، شاہد، وہ کیا ہے؟ قرآن، دلیل بی، ومن قبل ہی کتاب موسیٰ، یہ دلیل نقلی ہے، اس سے پہلے کتاب موسیٰ بھی یہی مسئلہ بیان کیا اس نے بھی. تو ایک وہ شخص ہے جس کے پاس تینوں قسم کے دلائل ہیں، اور ایک وہ ہے کہ جس کے پاس کوئی دلیل نہیں، کوئی دلیل نہیں. کائن کمن ہوا لیسا کزالے کا، کیا یہ دونوں برابر ہو سکتی ہیں؟ یہ بیان کرنا مقصود ہے. فرمایا مشرکو تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں، اور میرے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تینوں قسم کی دلیلیں ہیں، تو پھر محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لو، تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں. یہ اب بھی جو نہیں مانے گا، وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ مِنَ الْأَحْزَابِ، جماعتوں سے، سب فرقوں سے، فَالنَّارُ، پس آگ ہے وعدہ اس کا، فَلَا تَكُ فِي مِرْيَةٍ، پس نہ ہونا بیچ شک کے. خطاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے، اور سنایا امت کو جا رہا ہے، تو یہ تعریض ہے، امت کو سمجھایا جا رہا ہے. فلا تک فی مریۃ من ہو من القرآن،
من ہو من القرآن، ایک دوسرا من ہو اس سے، کہ قرآن کا منکر جہنم میں جائے گا اس میں شک نہ کرنا، میں یکفر بھی من الاحزاب، تو فلا تکو فی مریت من ہو کے دو معنی، فلا تکو فی مریت من ہو من القرآن، اس قرآن میں شک نہ کرنا، کیونکہ قرآن ذالک الکتاب لا ریب فی تنزیل من رب العالمین، اس میں کوئی شک نہیں، قرآن میں شک نہ کرنا، فلا تکو فی مریت من ہو، اور دوسرا معنی کیا کر رہا ہوں، ومن یکفر بہ من الاحزاب فالنار موعدہ، اس بات پہ شک نہ کرنا کہ جو قرآن کریم کل یا بعض یا قرآن کے ایک مسئلے کا بھی انکار کرے وہ پکا جہنمی ہے، اس میں شک نہ کرنا کہ کہیں موٹی گردنیں دیکھ کر شک پڑ جائے، جی اس میں شک نہ کرنا، جب پگڑی دیکھ کر کہ یہ پیر بجو صاحب ہیں جی اس لیے یہ جہنم میں نہیں جا سکتے، یہ کربوگا شریف کا شیطان ہے جی یہ جہنم میں نہیں جا سکتا، اور یہ کوئی زلفے بیکار ہے جھنگ کا جی یہ جہنم میں نہیں جا سکتا، اس میں شک نہ کرنا، جو بھی قرآن کریم کے کسی ایک مسئلے کا بھی منکر ہوگا وہ پکا جہنمی ہے، اس کے جہنمی ہونے میں شک نہ کرنا، چاہے اس کے ماتھے پہ اونٹ کے گھٹنے جتنا نشان بھی لگا ہوا ہو، ساری رات مسلح پہ اور دن بسترا پیٹ پہ اٹھا کے پھرتا ہو، لیکن اگر قرآن کے بے شیء من القرآن، پورا قرآن یا قرآن کریم کے ایک مسئلہ کو نہیں مانا، ساری عبادتوں سمیت جہنم میں مار دیا جائے گا، اس میں شک نہ کرنا، یہ آپ کو سمجھایا گیا، فلا تکو فی مریت مل، کیونکہ لوگ تجھے ہی دیکھتے ہیں، یہ شیخ الحدیث ہے، پرانا پیپا اور یہ بزرگ ہیں، اور بزرگی کا معیار کیا ہے کہ شلوار اوپر ہو تو پھر وہ تو بریلوی بڑے بزرگ ہیں، جنہوں نے شلوار اتار دے تو وہ پہنچا ہوگا فقیر ہے، بریلویوں کے ہاں پہنچے ہوئے بدی کی علامت ہے جب الپ تلپ ننگا ہو جائے، یہ پہنچی ہوئی سرکار ہے، اب فیض اور اس کے درمیان حجاب باقی نہیں رہا، ہر شے اوپن ہو گئی، اور یہی ان کا حال ہے کہ بزرگی کا معیار پگڑی نہیں، موٹا پیٹ نہیں، اور بزرگی کا معیار یہ آج کل کا تسنن یہ نہیں ہے، بزرگی کا معیار ہے ایمان بالقرآن اور وفا الوفا بالقرآن، فلا تکو فی مریت منہ انہ الحق، انہ الحق، یہاں پر بھی ضمیر کا مرجع دونوں چیزیں بن سکیں گی، انہ بے شک وہ قرآن الحق کو وہ حق ہے، مر رب کا تیرے رب کی طرف سے، انہ منکرین قرآن کا جہنمی ہونا پکی بات ہے، وہ بھی پکی بات ہے تیرے رب کی طرف سے، ولیکن اکثر الناس، لیکن اکثر لوگ باوجود ان دلائل کے لا یؤمنون، ایمان نہیں لاتے، یعنی ضد سے نہیں مانتے، مسئلہ بالکل واضح ہے، تھوڑا سا ایک مسئلہ سمجھ لو، وقت بھی ختم ہو گیا، بالکل تھوڑا سا، یہاں پر من الاحزاب، من الاحزاب سے جہاں پر بھی حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ، ان کی عبارت بہت مزیدار ہے، حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں یکفر بہ
من کفر بالقرآن من یکفر به من کفر بالقرآن من سائر اہل الارض مشرکیہم اہل الکتاب وغیرہم جو شخص بھی قرآن کا انکار کرے یعنی قرآن پورے کا یا قرآن کے کسی مسئلہ قطعی کا انکار کرے تمام اہل زمین سے مشرک ہوں اہل کتاب ہوں کوئی بھی ہو من سائر طوائف تمام طوائف سے تمام فرقوں سے علی اختلاف البانہم و اشکالہم و اجناسہم اپنے رنگوں کے اختلاف کے باوجود کوئی گورا کوئی کالا کوئی گندمی و اشکالہم شکلیں مختلف کسی کی گردن موٹی کسی کی چھوٹی کسی کا پیٹ بڑا کسی کا چھوٹا اشکالہم شکلیں بھی مختلف کسی کی داڑھی لمبی اتنی لمبی کہ پورا اسلام آباد نیچے آ جائے لمبی لمبی داڑھی دھوکے کے لیے رکھی ہوئی البانہم و اشکالہم و اجناسہم کوئی جناب سندھی کوئی پٹھان کوئی پنجابی کوئی پشتون کوئی انگریز جو بھی ہو جس جنس سے ہو جس شکل کا ہو جس رنگ کا ہو ممن بلغہ القرآن جس کو بھی قرآن پہنچا اور اس نے انکار کیا قرآن کے کسی مسئلہ کا اس وہ جہنمی ہوگا فَالنَّارُ مَوْعِدُهُ اس پر تائید خود موجود ہے قرآن میں سورۃ الانعام آیت نمبر 19 ہے لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَا لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَا تاکہ ڈراؤں تم کو اور جن کو قرآن پہنچے قیامت تک سب کو تو اس میں دلیل ہے آپ کی ختم نبوت کی اور عموم بعثت کی عموم بعثت کی دلیل اور نبی کریم علیہ السلام کے ختم نبوت کی دلیل ہے ایک دوسری بات جہاں یہ سمجھنی ہے حضرت سعید ابن جبیر ایک مسئلہ ہم بیان کرتے تھے اس پر بڑے مولوی ناراض ہوئے بڑے مولوی وہ مسئلہ سن لو میں اکثر یہ بات کہا کرتا تھا کہ صحیح حدیث کا ماخذ قرآن ہے اور جتنی احادیث صحیحہ ہیں ان کا ماخذ قرآن میں موجود ہے اور یہ صرف دعویٰ نہیں تھا مسلم شریف پڑھانے کے دوران اور مشکات پڑھانے کے دوران یہ احادیث میں نے نکالی اور احادیث کے مضامین جتنے بھی ہیں احادیث صحیحہ وہ میں نے قرآن کریم کا ماخذ بتایا کہ یہ حدیث فلاں آیت سے ماخوذ ہے یہ حدیث فلاں آیت سے ماخوذ ہے اور یہ مضمون اس کی وجہ ہے کہ بعض احادیث قرآن کی شرح ہے اور بعض آیات حدیث کی شرح ہے یہ بات بھی ذہن میں رکھو یہ جو مشہور ہے کہ حدیث قرآن کی شرح ہے اس کو بھی سمجھنا چاہیے یعنی بعض احادیث بعض آیات کی شرح ہے اور بعض آیات کے بغیر بعض احادیث نہیں سمجھ آتی اب یہ جو حدیث پڑھ رہے ہیں حضرات ان سے پوچھ لو کہ وہاں پر میں نشاندہی کر رہا ہوں کہ یہ حدیث سمجھنے کے لیے اس آیت پہ آؤ تو وہ حدیث آیت سے سمجھ آتی ہے اور بعض آیات احادیث سے سمجھ آتی ہیں یہ اس لیے یاد رکھو اسی سے تمام فقہاء نے یہ ضابطہ نکالا
کہ حدیث کی صحت کے لیے یہ شرط ہے کہ کتاب اللہ کے مخالف نہ ہو. اب یہ سب محدثین فقہا کا ضابطہ ہے، لیکن جب مولوی ضد پہ اڑ جائے تو جہنم سے پہلے اس کو بریک نہیں لگتی. جی اب یہ ضابطہ کوئی ہمارا بنایا ہوا نہیں، گالیاں ہمیں دیتی اور جی اس نے انکار حدیث کر دیا معاذ اللہ. حالانکہ حدیث کا دفاع جو ہم نے کیا اللہ کے فضل سے، اور منکرین حدیث کے ساتھ 18 مناظرے ہوئے ہمارے، منکرین حدیث کے ساتھ 18، اور اس میں بہت سارے لوگوں کو اللہ نے ہدایت بھی دی اور وہ تائب بھی ہوئے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ اس ضابطے کو جب ہم بیان کرتے ہیں تو اہل باطل، اہل بدعت اور بعض جاہل اس کو کہتے ہیں انکار حدیث. اگر یہ انکار حدیث ہے، یہ انکار حدیث تو پھر پوری امت منکر حدیث ہے. یہ ضابطہ تو سب فقہا نے، آپ جو اصول الفقہ کی کتابیں پڑھتے ہیں، اصول شاشی سے لے کر توضیح تلوی تک اور مسلم الثبوت آخر تک، یہ ضابطہ سب جو مدارس میں کتابیں پڑھائی جاتی ہیں ان میں لکھا ہے کہ خبر واحد کی قبول ہونے کے لیے جو شرط ہے، ایک تو راویوں کی بات سے، لیکن اگر سب راوی سکا ہوں، سب صحیح ہوں، تو پھر جو شرائط ہیں ان میں ایک شرط یہ ہے کہ وہ قرآن کے مخالف نہ ہو. اگر قرآن کے مخالف آ گئی، سب سندے صحیح ہوں، وہ روایت واجب الرد ہوگی اور اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں سمجھا جائے گا. اب یہ بات ہے، یہ بات ملا کو سمجھ نہیں آتی. تو اب یہاں پر ذرا سنو، اس پر انشاءاللہ میں گفتگو کروں گا اصول پر، لیکن اب یہاں وقت نہیں. یہ ایک بات سن لو، حضرت سعید ابن جبیر فرماتی ہیں، سعید بن جبیر، اچھا یہ حدیث جو ہے صحیح سند کے ساتھ علامہ ابن جریر نے اسی آیت کے تحت نقل کی اپنی سند کے ساتھ، اور حافظ نے بھی اس کو نقل کیا لیکن طبرانی کے حوالے سے، لیکن تفسیر ابن جریر نے اپنی سند کے ساتھ نقل کیا. حضرت سعید ابن جبیر کہتے ہیں، کالا کنتو، اس کو ذرا سننا اچھی طرح، کالا کنتو لا اسمعو بحدیث الرسول اللہ، کالا کنتو، فرمایا تھا میں نہیں سنتا کوئی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، الا بجے ہی یعنی جس میں روایت بالمانہ نہ ہو چکی ہو، صحیح الفاظ رسول کے ہوں اور اسی طرح میں خود تک پہنچی ہو جیسے رسول نے فرمایا ہے، الا بجے ہی الا بجت تو مصداق کا ہوں او کالا تصدیق کا ہو فی القرآن، مگر پاتا ہوں میں اس کا مصداق یا فرمایا اس کی تصدیق قرآن میں. اب ہمیں گالیاں دینے والے، اس نے یہ نیا کام شروع کیا ہے، یہ تو کئی ہمارے اپنے بھی کافرین انہوں نے بھی اعتراض کیا، یہ عجیب بات ہے، یہ کوئی بات ہے. میں نے کہا یہ بات تو تب ہے کہ آپ ہمارا امتحان لے لو، کوئی حدیث پیش کرو، انشاءاللہ ہم اس کا ماخذ قرآن سے بتائیں گے. جی یہ تو کوئی بات نہ ہوئی، لیکن بعض لوگ ہوتے ہیں صرف اعتراض کرنے والے. اب یہ بھی صرف اعتراض ہے. اب یہ دیکھو، یہ کون ہے؟ سعید ابن جبیر. یہ فرماتی ہیں کہ میں جب بھی کوئی حدیث سنتا، بشرطے کہ صحیح وہ حدیث مجھ تک اس طرح پہنچی ہو جیسے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، علا وجی، صحیح صحیح مجھ تک پہنچی ہو، درمیان میں کچھ گڑبڑ نہ ہوئی ہو، تو
اس کو میں قرآن میں اس کا مصداق پاتا، یعنی اس کا ماخذ قرآن کی آیت میں پاتا کہ وہ اصل میں ماخوذ من القرآن ہے، اور ہونا بھی یہ چاہیے کیونکہ آپ کی شان ہے لتبینہو، آپ ہیں مفسر قرآن، مبین قرآن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ کو پتا ہے کہ شرع تفسیر وہ متن کے ذیل میں ہوتی ہے، اب اس کا یہ نہیں ہے کہ شرع تو ہو ایک کتاب کی اور اس میں باطل کی ہو خوشاب کی، ایسی بات نہیں ہے، جو اوپر متن ہے اس کی شرح ہوگی، تو لِتُبَيِّنَ لِلنَّاس یہ معنی ہے۔ تو اب چلو اس کا ماخذ سب مفسرین حضرات نے بھی لکھا، میں ابن جریر اور ابن کثیر سے پیش کر رہا ہوں، سند بالکل صحیح ہے، فرمایا قال او تصدیقہو مصداقہو او تصدیقہو فی القرآن، اور جہاں پر لا اسماء بے حدیث سن، ہر حدیث جو حدیث بھی آتی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ماخذ قرآن میں ہے، سمجھ گیا یا نہیں، ہمارا دعویٰ ثابت ہوا یا نہیں؟ جی وہی بات آ گئی۔ اب فرمایا فبلغنی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، مجھے یہ حدیث پہنچی نبی کریم علیہ السلام کی کہ آپ نے فرمایا والذی نفسی بجدہی لا یسمع بی احد من ھذہ الامہ یہودی او نصرانی ثم لا یؤمن بی الا دخل النار، یہ حدیث مسلم شریف میں بھی ہے، فرمایا کہ والذی نفسی بجدہی، قسم اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے کہ لا یسمع بی، نہیں سنے گا میرے بارے میں کوئی بھی، احد من ھذہ الامہ اس امت سے، یہودی یا نصرانی، یہود و نصارہ کا ذکر کیا کیونکہ یہ اہل کتاب اور مولوی طبقہ ہیں، باقی بطری کے اولا مراد ہیں، یعنی سب جہان کے لوگ بالخصوص مولوی طبقہ یہود و نصارہ، ثم لا یؤمن بی پھر میرے ساتھ ایمان نہ لائے، الا دخل النار مگر وہ جہنم میں جائے گا۔ کہتے ہیں حضرت سعید ابن جبیر کہ مجھ تک یہ حدیث پہنچ گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ میری بعثت کے بعد جس تک میرا پیغام پہنچا اور اس نے مجھ پہ ایمان نہیں لایا، چاہے وہ بڑا مولوی ہو، پیر ہو، یہودی نصرانی ہو، اللہ اللہ کرنے والا ہو، تو وہ بھی اگر مجھ پہ ایمان نہیں لایا تو جہنم میں جائے گا۔ یہ حدیث مجھ کو پہنچ گئی، فرماتے ہیں فَجَعَلْتُ أَقُولُ أَيْنَ مِصْدَاقُهُ فِي كِتَابِ اللَّهِ فَجَعَلْتُ أَقُولُ، جب یہ حدیث میرے پاس پہنچی نا تو میں نے ڈھونڈنا شروع کر دیا، میں نے کہا یار اس حدیث کا ماخذ قرآن میں کہا ہے، سوچ بھی آپ دیکھیں نا سلف کی، یہ سلف کی سوچ ہے، اور جو آج کے آئے ہیں سلف سٹارٹنگ والے ان کی بھی سوچ دیکھو، ہاں ان کی بھی سوچ دیکھو، اور یہ بات ذہن میں رکھ لو، سند کی بحث، سند کی بحث حدیث پر، یہ بھی ضمنیات سے اجتہادی امور ہیں، غیر مقلد بیچارے بھاگتے ہیں سند فلانا راوی فلان، اور تمہارے اصول کے مطابق تو یہ سب بدعت ہیں، آل حدیث کے اصول کے مطابق تو سندیں اور اقسام حدیث سب بدعت ہونی چاہیے، آپ کو نہیں کہتے فرض، واجب، سنت، مستحب، مباح، یہ سب بدعت ہیں، تو اس کو کہو حدیث صحیح، حسن، ضعیف، عزیز، غریب، حسن لعینی ہی لغیر ہی، یہ سب بدعت ہیں، ان کو یوں کہو، اگر فرض واجب یہ اصطلاحات بدعی ہیں
یہ جو حدیث کی اصطلاحات ہیں محدثین کی، یہ رسول پاک نے ارشاد فرمائی ہے، یہ پھر یہ بھی بدعت ہوں گی ان کی بدعت کی تعریف کے مطابق. خیر بہرحال، تو کیا کہہ رہا تھا؟ سند کی بات. ہمارے ہاں فقہا کے ہاں سب سے پہلے درایت کی بات ہے، سند کی بات دوسرے نمبر پہ ہے. سب سے پہلے درایت الحدیث کی بات ہے. اگر اس درایت تن موافق کے اصول ہے تو وہ حدیث صحیح ہے. سند کی بات بعد میں ہے. اگر ایک حدیث کی سند ضعیف ہے لیکن اصول کے موافق معید بالقرآن، اس کا مضمون قرآن سے ثابت ہے، تو وہ روایت درایتن بالکل صحیح ہوگی. میں نے آپ کو مثال دی تھی اصحابی کا نجوم، اب اس کی سند بالکل ضعیف ہے لیکن عاملو کما آمن الناس میں مضمون وہی موجود ہے. وہ میں نے آپ کو پوری بات بتائی وہاں پر، مانن صحت کا کیا معنی ہے. تو خیر، یہ ایک بات ہو گئی. اور حدیث کی سند اعلی درجہ کی صحیح ہو، قرآن کے مخالف ہو، وہ رسول کا فرمان نہیں ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں. آگے سے آج کل کوڈ کیا ملتا، اچھا رسول پاک نے قرآن نہیں سمجھا، تم نے سمجھا ہے، اور ان کو کہو او گدھے ہو، او بے ایمان ہو. رسول پاک نے، یہ تو سوال تب تم کرو، پہلے رسول کا فرمان تو ثابت کرو نا. ہم کہتے ہیں جو قرآن کے مخالف ہے وہ رسول کا فرمان ہے ہی نہیں، وہ افتراء علی الرسول ہے، کذب علی الرسول ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ تہمت ہے، آپ پر افتراء ہے. لیکن اس للو بزرگ کو کون سمجھائے، حضرت للو پاک یہ ادھر ہی کھڑا ہے، حضرت للو اسلام کا فتح باقی رکھنا ہے. ہاں بھائی دیکھو، اب دیکھو، فبلغنی، حضرت سعید کہتی ہیں مجھے پہنچ گیا، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، یہ حدیث مجھ تک پہنچی کہ نبی کریم علیہ السلام کی، فجعلت اقول، پس شروع ہو گیا میں کہتا تھا سوچتا تھا، این مصداقہ فی کتاب اللہ، این مصداقہ فی کتاب اللہ. میں اس تحقیق میں لگ گیا کہ اس کا مصداق قرآن میں کس آیت میں ہے، حتی وجد تو ہذہ الآیۃ، حتی کہ مجھے یہ آیت مل گئی، ومن یکفر بہ من العذاب، یہ آیت مل گئی، اور جو بھی انکار کرے گا اس قرآن کا سب فرقوں سے، من العذاب سب فرقوں سے، چاہے پہلے فرقے ہوں یا اس امت کے فرقے ہوں، سب العذاب، فنار، بس آگے وعدہ ان کا، فلا تکو، وآخر دعوانا.